Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ایران میں مہلک کرونا وائرس مزید جانے نکل گیا جس کے بعد وبا سے موات کی تعداد 55 ہو گئی گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک میں 390 کرونا وائرس کے نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں صدر دارالحکومت ایران میں 180 کیسز سامنے آئے ہیں ایران میں کرونا وائرس سے متاثر افراد کی تعداد 980 ہو گئی ہے جبکہ اموات 55 تک پہنچ گئی ہے وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس سے صرف 175 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں اور انہیں اسپتال سے فارغ کر دیا گیا ہے وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کے سب سے زیادہ کیسز تہران میں رپورٹ ہوئے ہیں متاثرہ شہروں میں طبی عملہ الرٹ ہے اور تمام تر دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں واضح رہے کہ دو روز قبل کرونا وائرس سے متاثر ایران کے پارلیمنٹ کے رکن علی محمد علی رمضانی انتقال کر چکے تھے Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Right side. Clear to the right. One more to go.